بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فريندز، ويلكم باك تو ماي شانل ذا فاشن وورلد. كيسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن. دا فرینڈز، ہمیشہ کی طرح اس مرتبہ بھی میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی پیار سی ویڈیو لے کر آئی ہوں، جیسے کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو ہے بیبیز سویٹرز کے ڈیزائنس کے، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش بیبیز سویٹرس ڈیزائنس ہیں، ہینڈ کروچٹ ہیں، یعنی کہ ہاتھ کی مدد سے بنائے گئے ہیں اور بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے ہیں، پیارے پیارے سے ڈیزائنس میں ہیں، پیارے پیارے سے کلرس میں ہیں. فرینڈ، سب سے پہلے تو میری آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگ نیو نیو ہیں میرے چینل پر اور آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کریں. اینڈ جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہے ان کا میں دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. فرینڈز، چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 میں دیے گئے بیل آئیکن کا بھی کلک کیجیے گا، تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے اور آپ لوگ اسی طرح سے میری نئی نئی اور پیاری پیاری سی ویڈیوز کو دیکھتے رہے. فرینڈز، اگر ویڈیو اچھی لگے اسے لائک شیئر کیجیے گا، اینڈ ویڈیو کو اپنے ریلیٹیوز اینڈ فرینڈز وغیرہ میں بھی شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھ سکیں، اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. فرینڈز، میرا چینل ہینڈ نیٹنگ، ہینڈ کروچٹ جیسے ویڈیو سکھاتا ہے. اگر آپ لوگ اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، میں آپ کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. اینڈ مجھے آئیڈیا بھی دیجیے گا کہ آگے آپ لوگ میرے چینل پر کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہیں گے، میں اسی کے مطابق ویڈیو اپلوڈ کروں گی. تو فرینڈز، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، تاکہ آپ تمام اچھے اچھے اور خوبصورت سے پیارے پیارے سے بیبی سویٹرز ڈیزائن دیکھ سکیں. مجھے دے اجازت، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ لوگوں کے لیے بہت جلد. جب تک کے لیے دیکھتے رہیں دا فیشن ورلڈ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا بھی خیال رکھیے گا، دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا. اوکے، بائے فرینڈز، اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ، بائے بائے.